बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। बहुत बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन। जी हाँ, एक खबर इमरान खान साहब की अडियाला जेल से केपीके में मुंतकली। जी हाँ, एक बड़ी जगह पर ये केस लग चुका है और ये फैसला कुछ भी मुतवक्को है। उसकी कुछ तफसील। एक आम तरीन हाई प्रोफाइल शख्स की गिरफ्तारी। जी हाँ, मैं उस शख्स का नाम भी आपको बताऊंगा और ये फैसला ऐसे प्लेटफॉर्म पर हुआ है जिससे ऊपर कम से कम पाकिस्तान में कोई और बड़ा प्लेटफॉर्म है नहीं। मैं उसकी कोई डिटेल आपके सामने रखना चाहता हूँ। कौमी हुकूमत में क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शामिल हो सकती है या बेहतर होगा या नहीं होगा, इसकी है कुछ व्हाट्सएप ग्रुप की कुछ बातें चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो उसकी भी डिटेल्स आपके सामने रखनी है। तो सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ा मैच पड़ गया जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, तो उसकी भी कुछ डिटेल्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। तो अहम भी लोग इसको मिस नहीं करना। अगर रोज चैनल देख के सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, ताकि ये फायरवॉल वाला इशू जो है ना, उसमें हमें आपकी डेफिनेटली मदद रिक्वायर्ड है। देखिए, मैंने आपको कल कितनी मजे की एक टर्म दी थी अंसार अब्बासी साहब से मुतल्लिक कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंटरनल पॉलिटिक्स पर लगता है अंसार अब्बासी साहब ने डिग्री हासिल कर ली है, पीएचडी की डिग्री हासिल कर ली है, डॉक्टरेट हासिल कर चुके हैं। मैंने आपको कल ये टर्म दी थी। और क्योंकि अंसार अब्बासी साहब और कुछ नहीं कर रहे हैं आजकल। पहले उनकी हफ्ते में एक स्टोरी या 10 दिन में कोई एक स्टोरी या एक कॉलम आता था, अब तो रोज ही वो यही काम कर रहे हैं। तो मुझे कुछ समझ भी आ रही है इस हवाले से। तो वो कुछ और नहीं कर रहे हैं, उनकी जो सहाफत है ना, वो बाकी तमाम जगहों पर दम तोड़ गई है और वो सिर्फ और सिर्फ सहाफत उनकी रिपोर्ट कर रही है इमरान खान साहब के ऊपर या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर। हर जगह वही नजर आ रहे हैं। आज फिर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर एक स्टोरी छापी है, उस स्टोरी शाया की है। उसके किरदार भी वही हैं, उसके अफकार भी वही हैं, उसका सिनेरियो भी उसी तरह खींचा। मैंने कहा जरा मैं आपके सामने रखूं पहले, ताकि हमें अंदाज़ा हो जाए। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब की जो सिविल नाफरमानी की जो कॉल है ना, वो काबिल अमल नहीं है। वो कहते हैं कि पीटीआई की क़यादत इमरान खान साहब से मुलाकात करके कॉल वापस लेने का मशवरा देगी, यानी मशवरा दिया जाएगा पीटीआई की क़यादत की तरफ से कि कॉल ऑफ कर दें इमरान खान साहब। वो कहते हैं सिविल नाफरमानी की कॉल ज़्यादातर पार्टी के लोगों के लिए हैरान कुन है। वैसी हैरान कुन है जैसे डी चौक की फाइनल कॉल थी, वो भी हैरान कुन थी ना। तो सेम यही स्टोरी है, यानी जहां जहां पहले डी चौक लगा था हैरान कुन में, वहां सिविल नाफरमानी लगा था, तो सेम कॉपी पेस्ट किया है। उसी तरह जराए, उसी तरह दोस्त, उसी तरह व्हाट्सएप ग्रुप, उसी के साथ वो बता रहे हैं। वो कहते हैं दाखिली व्हाट्सएप में पीटीआई के बाकी रहनुमाओं के उन्होंने इख्तलाफ किया कि ये कॉल काबिल अमल नहीं है और ना ही बर वक्त। ये काबिल अमल है या नहीं है, इसकी तरफ अगर सोचने की बजाय इस तरह की कॉलों को रोकना कैसे है, इसके लिए गुफ्तगू करनी है। मेरा ख्याल है ये ज्यादा मेयार होता ना, अगर अंसार अब्बासी साहब ये लेके आते कि यार हम एक अच्छी पोजीशन पर नहीं जा रहे, ये अच्छी नहज पे नहीं जा रहे, अक्ल को प्रिवेल करना चाहिए, सेंस को प्रिवेल करना चाहिए, वाइज डिसीजंस लेने चाहिए, गुफ्तगू करनी चाहिए, बैठनी चाहिए, तो मैं शायद अंसार अब्बासी साहब की इस खबर को थोड़ा सा वजन भी दे देता। तो वो कहते हैं कि काबिल अमल नहीं है, नहीं करो यार, बड़े बड़े ऑप्शंस हैं पीटीआई के लोगों के पास। अगर उन्होंने सिविल नाफरमानी करके रेमिटेंस अगर उन्होंने वाया बैंक नहीं भेजनी तो फिर किस तरीके से भेजनी, ये सब चीज़ें हैं उनके पास। तो बहरहाल वो कहते हैं ना ही बर वक्त है। तो भाई बर वक्त कौन सा होता है और वक्त कौन सा होता है, ये भी हमने 3 कॉलों में देख लिया। और मजीद वो बताते हैं अंसार भाई साहब के बैरिस्टर गौहर साहब हैरान है, सलमान अकरम राजा साहब हैरान है, असद कैसर, अली अमीन गंडापुर साहब हैरान है कि हमें तो ट्विटर से पता चला है, हमें तो इमरान खान साहब ने बात नहीं बोली। भाई डीचो की कॉल भी आपको सिर्फ कहा था कि कॉल के लिए तैयार रहे, उसकी जो डेट दी थी वो अलीमा खान साहबा ने दी थी। उसके हवाले से जो क़यादत की सबसे ज़्यादा मदद की थी वो बुशरा बीबी साहबा ने मदद की थी। क्योंकि पीटीआई की क़यादत में ये नहीं कहता कॉम्प्रोमाइज़ है, वो दिलेर नहीं है जो दिलेरी रिक्वायर्ड है इमरान खान साहब को। वो दिलेर में कॉम्प्रोमाइज लफ्ज़ बहुत ही मशकूक लफ्ज़ है। मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल कभी भी नहीं कर सकता किसी के लिए भी। ये गद्दार, दहशतगर्द, इससे कम का लफ्ज़ नहीं है कॉम्प्रोमाइज़, ठीक है। तो वो उतनी दिलेर नहीं है, 3 मौके दे चुके हैं, टारगेट्स उस तरह के अचीव नहीं हुए, वो चीज़ें उस तरीके से नहीं आई। तो फिर आप सिर्फ ये देख लें, पूरी क़यादत को 3 बार मौका दे चुके हैं। तो यहाँ तक है रुकन पार्लियामेंट का इसके फॉलो किया हमने सिविल नाफरमानी को, तो रुकन पार्लियामेंट जो है वो नाअहल हो जाएंगे। भाई रुकन पार्लियामेंट से किसी को क्या कंसर्न है, इमरान खान साहब की कॉल ही काफ़ी है। इस कॉल को रोकने के लिए गुफ्तगू की तरफ आए, नहीं तो कोई और चीज़ होगी, कोई और चीज़ होगी। मैं ये नहीं कहता, मैं कभी इसको सपोर्ट कर भी नहीं सकता।
کہ ہم اسرائیلی مصنوعات کی بندش کی طرف جا رہے تھے، ہم پاکستانی مصنوعات کی بندش کی طرف چلے گئے. ہم نے ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنا تھا، ہم نے اس لیے الیکشن کی طرف گئے تھے، اس لیے مینڈیٹس کی طرف گئے تھے. یہ سب چیزیں پاکستان تحریک انصاف کی کال تھی کہ میں چاہتا تو یہ ہو سکتا تھا، چاہتا تو یہ ہو سکتا تھا، چاہتا تو یہ ہو سکتا تھا. تو کس نہج پہ جا کے لے جایا گیا ہے معاملہ، اس نہج کو پکڑیں. بیسیکلی سب سے زیادہ ضروری یہ ہے. تو پہلا جو ڈی چوک والی کال تھی، سیم وہی سینیریو ہے، وہی لوگوں کو ڈی مورلائز کرنے کے لیے انصار عباسی صاحب نے آج ایک بڑی زبردست قسم کی اپنی یہ سٹوری چھاپی. ہاں، فواد چودھری صاحب جن کی 3 دن پہلے عمران خان صاحب سے 190 ملین پاؤنڈ کیس پہ ملاقات ہوئی تھی، اور اس ملاقات میں ان کی خیر چمی تو نہیں لی عمران خان صاحب نے، کیونکہ فواد صاحب نے کہا عمران خان صاحب بوسے نہیں لیتے، لیکن شیخ رشید صاحب نے یہ بات کہی تھی. تو اس ملاقات کے بعد نا کل ایک انٹرویو دے رہے تھے، اس انٹرویو میں انہوں نے ایک اچھا آئیڈیا دیا قومی حکومت سے متعلق. انہوں نے ایک آئیڈیا شیئر کیا، اور تاکہ یہ جو موجودہ درجہ حرارت ہے کسی حد تک ختم ہو سکے. اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب، نواز شریف صاحب، آصف زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان اور اچک زاہد صاحب مل کر نئے پرائم منسٹر کے نام پر اتفاق کریں. یعنی سب سے پہلے شہباز شریف صاحب سے جان چھڑائی جائے اور یہ مل کر ایک نئے پرائم منسٹر پر اتفاق کر لیں. اور پی ٹی آئی کو بھی قومی حکومت کا حصہ ہونا چاہیے. وہ کس طریقے سے ہے فریم ورک وہ تو بھی انہوں نے نہیں بتایا، انہوں نے کہا ہونا چاہیے، حصہ بننا چاہیے. اور یہ ایک سینسیبل، ویسے بھی مجھے لگتا ہے کہ یہ کوئی سینسیبل بات ہے، کیونکہ سب پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آ گئے ہیں. اسٹیبلشمنٹ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ ہے، حکومت پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ ہے، پی ٹی آئی. یعنی ہر ایک کو اپنے اپنے مدار سے تھوڑا تھوڑا پیچھے ہٹنا ہے. جب پیچھے ہٹیں گے تو تب کوئی چیز آ سکے گی، اور اس کے لیے پاکستان سے محبت اور پاکستانیوں سے محبت ہونا بہت زیادہ ضروری ہے سب کے لیے. جی ہاں، زمین سے زیادہ زمین پر رہنے والوں کے ساتھ محبت ہونا بہت ضروری ہے. تو یہ انہوں نے ایک مشورہ دیا ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں اس پر کام ہو سکتا ہے اور قابل عمل بھی ہے، لیکن آغاز تو کہیں سے کرنا ہوگا. ادھر جی ڈی چوک والے معاملے سے متعلق میں آپ کو خبر دے رہا ہوں جی. کریک ڈاؤن یہ 2 دن سے شروع ہو چکا ہے اور بہت زیادہ گرفتاریاں کا بھی خطرہ ہے. یہ خبریں آ رہی ہیں بہت زیادہ گرفتاری ہو رہی ہیں یہ 26 نومبر والے معاملے میں، کیونکہ فارمیشن کمانڈر کا بھی 2 دن پہلے جب اجلاس ہوا تو اس کا اعلامیہ اگر آپ نے غور سے دیکھا ہو، سنا ہو، تو اس میں حکومت کو پش کیا گیا ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، باقاعدہ پش کیا گیا، گائیڈ کیا گیا کہ آپ حکومت قانون بنائے اس طرح کے واقعات پر اور عدالتیں سزائے دیں. اور میرا خیال ہے وہ اب ایکشن شروع ہونے جا رہا ہے. ایف آئی اے نے میری خبر کے مطابق لسٹیں بنا دی ہیں، چھاپے شروع ہو چکے ہیں. ہمارے کچھ جاننے والے دوست احباب ہیں، ان کے یہاں بھی رات کو چھاپے مارے گئے ہیں، جس میں سلمان دورانی وغیرہ یہ سب شامل ہیں، اور کچھ اور لوگ بھی ہیں جن کی خبریں پتہ چل رہی ہیں. اور ایک بات میں بھی بتا دوں، ان میں سے کچھ وہ لوگ بھی ہیں جن کے خلاف ایکشن ہونے جا رہا ہے، جن کے خلاف لسٹیں بنی ہوئی ہیں، جنہوں نے بہت سی خبریں فیبریکیٹڈ بھی دی ہیں. یہ جن کے اوپر ہوا یہ تو بیچارے کاپی پیسٹ خبر بتانے والے ہیں کہ جو خبر چل رہی ہے. کچھ لوگوں نے فیبریکیٹڈ اختراعیں بھی برتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہیجانیت میں اضافہ ہوا، افراتفری میں اضافہ ہوا، مزید نفرتوں میں اضافہ ہوا، مزید قیاس بڑھی ہے ان تمام چیزوں سے نا. اس میں آپ کو بتا دیتا ہوں نا، 298 لاشیں، آپ کو چھوٹی موٹی بات ہے، 298 یا 78 لاشیں، یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں تھی نا. یہ لطیف کھوسہ صاحب نے کی تھی، پوری کر کے دیں بتائیں. انہوں نے کہا یہ ہماری سیاسی کمیٹی کے اندر یہ بات سامنے آئی اور میں کنفرم ہوں یہ بات انہوں نے بولی، اور یہ انہوں نے بڑی بات تھی، اس سے باقی لوگوں میں افراتفری پھیلی تھی. اور یہاں تک کہ انہوں نے کہتے کہ پولی کلینک کی چھت کے اوپر لاشوں کو پکانی حلول کیا گیا، اس طرح کی ساری باتیں انہوں نے کہی تھی نا. تو حالانکہ پی ٹی آئی کا جو آفیشل ہے وہ 12 پہ کھڑے ہیں ابھی تک. ان کی ڈیڈ باڈیز کا بھی پتہ چل گیا، ان کے گھر تعزیت کے لیے بھی لوگ چلے گئے، ان کی قبروں کا بھی پتہ چلا. یہ سب چیزیں ہر ایک کی سٹوری اب تو پوری دنیا میں ہے، ازل شمس ہے، اس میں کسی کو چھپانے کی، یہ چھپنے والی اب یہ کوئی بات نہیں ہے. اب ایسی چیز نہیں ہے کہ حکومت کا گولی چلی، نہیں. پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے پی ٹی آئی اپنے کارکن کو یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو چکی کہ 12 افراد شہید ہوئے ہیں. انہوں نے پردہ فرمایا ہے. کیونکہ کل وہ جو 1-1 کروڑ روپے دینے ان کے گھر گئی تھی تو کسی ڈراماٹائز جگہ تو نہیں تھی نا سر، وہ تو جو چیزیں سامنے تھیں وہ سامنے تھیں. بہت سے جرنلسٹ اس بات کو بھی کنفرم کر چکے ہیں. تو اب وہ بات تو رہی نہیں. تو مگر کچھ وہ جو 278 وہ تو بہت زیادہ چیز بچ جاتی ہے. تو اب خبر یہ ہے کہ سابق گورنر کو بھی گرفتار کیا جاتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں وہ گورنر کوئی اور نہیں، لطیف کھوسہ صاحب ہو سکتے ہیں. جی ہاں، لطیف کھوسہ صاحب گرفتار ہو سکتے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ فارمیشن کمانڈر پر سخت
حادثے سے نمٹنے کے لیے باقاعدہ ڈائریکشن دی گئی ہے، تو اگلے کچھ دنوں میں یہ ہو سکتا ہے۔ عمران خان صاحب کی اڈیالہ جیل سے کے پی کے منتقل کرنے کی جو درخواست تھی نا، وہ سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ جی ہاں، عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے کے پی کے میں منتقل کرنے کی درخواست تھی، اور جسٹس امین الدین صاحب کی سربراہی میں اس کی سماعت ہوگی۔ جسٹس امین الدین صاحب خود کریں گے، اور 10 دسمبر کو درخواست یہ لگ چکی ہے جی، اور درخواست لگ جانا ہی کوئی شک نہیں بڑی بات ہے۔ اب دیکھا جائے گا کہ کس پاسبلٹی کے تحت عمران خان صاحب کو اڈیالہ سے کے پی کے منتقل کیا جا سکتا ہے، اور کوئی ایسی مشکل بات نہیں ہے، کیونکہ اڈیالہ تو ویسے ہی پنجاب کی حدود میں ہے۔ جب کیس اسلام آباد کا ہے اور منتقلی اڈیالہ میں کی گئی ہے، تو پھر کیس اسلام آباد کا تو منتقلی کے پی کے میں بھی تو ہو سکتی ہے نا۔ ایسی کون سی چیز ہے جو مریم نواز صاحبہ کے پاس ہے، جو علی امین گنڈاپور صاحب کی جیل کے اندر عمران خان صاحب کا خیال نہیں رکھ سکتے، ٹیک کیئر نہیں کر سکتے؟ تو ہے، اگر تھوڑا ریلیف دینا مقصود ہوا سر، تو میں یہ آپ کو بتا دوں کہ راستہ نکالنا واقعی اگر ممکن ہے، اگر وہ بات کی جا رہی ہے، تو اگر عدالت کے کندھے پر رکھ کر کے پی کے منتقل کر دیا جائے عمران خان صاحب کو، تو حکومت کو بھی فیس سیونگ مل سکتی ہے۔ باقی چیزیں ڈیفینیٹلی جب سماعت ہوگی تو میرے اور آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اس وقت یہ چل رہا ہے، دیگر بھی کافی خبریں، بلاگ بہت لمبا ہو جائے گا، تو اگلے بلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔